अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू करते हैं सूरह माइदा की आयत नंबर 18। और इससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो शुरू करते हैं सूरह माइदा की आयत नंबर 18। वक़ालतिल यहूदु वन्नसारा, कहा यहूदियों ने और ईसाइयों ने, नहनु अब्नाउल्लाहि, हम अल्लाह के बेटे हैं, वाहिब्बाउ, और हम उसके महबूब हैं। कुल कह दीजिए, फालिमा युअज़्ज़िबुकुम, फिर तुम्हें क्यों सज़ा देता है, बिज़ुनूबिकुम, तुम्हारे गुनाहों की वजह से, बल अंतुम बशरुन, बल्कि तुम इंसान हो, मिम्मन खलक़ा, जो उसने पैदा किए उन्हीं में से, यग़फ़िरु, वो बख्श देता है, लिमन यशाउ, जिसे चाहता है, व युअज़्ज़िबु, और अज़ाब देता है, मैं यशाउ, जिसे चाहता है, वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति, और बादशाहत है अल्लाह की आसमानों में, वल अर्द, और ज़मीन में, और मा बैनहुमा, और जो इसके दरमियान है, व इलैहिल मसीर, और उसी की तरफ लौट कर जाना है। तो यहाँ जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है ये यहूद और निसारा जो हैं, उनका कॉन्सेप्ट ये था कि हम अल्लाह ताला के चहेती कौम है, इसलिए कि उनके दरमियान अल्लाह ताला ने बहुत से अम्बिया को मबूस फरमाया था और अल्लाह ताला ने इनको बेशुमार नेमतें दी थी, दीनी और दुनियावी। दीनी इल्मी लिहाज से भी इन्हें तमाम जहान वालों पर फजीलत दी थी, और अल्लाह ताला ने दुनियावी भी बेशुमार नेमतें दी थी, इनमें हुकूमत और बादशाह दी थी, जिसकी वजह से ये लोग जो थे तकब्बुर में मुब्तला हो गए थे, और इन्होंने बाद में बदअमालियाँ भी शुरू कर दी। उसमें किताबों में, अपनी किताबों में तहरीफ भी कर ली, और उसके बाद जो है दुनियादारी में इस कदर खो गए कि अल्लाह की आयात को इन्होंने जो है दुनियावी मुफाद के लिए फ़रोख्त कर दिया, और उसके बदले में दुनिया जो है कमाना शुरू कर दी। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम लोग जो है उसको कहा कि ये समनन कलीलन है, यानी बहुत थोड़ी कीमत है जो तुम वसूल कर रहे हो आखिरत के मुकाबले में, कि अगर पूरी दुनिया भी समेट लेते हो तो आखिरत के मुकाबले में इसका फ़ायदा जो है बहुत कलील है। लेकिन ये लोग जो हैं हरगिज़ जो है वो दीन की तरफ नहीं आए, तो ये कहते थे कि हमें सज़ा जो है वो किसी सूरत नहीं हो सकती, क्योंकि अगर हमें सज़ा हुई, वो कहते थे कि आग हमें हरगिज़ नहीं छुएगी, अगर छुएगी तो गिनती के चंद दिन। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुमने अल्लाह ताला से कोई वादा ले लिया है? अगर तुमने अल्लाह से वादा ले लिया है तो अल्लाह ताला हरगिज़ अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करेगा, या तुम अल्लाह पर वो बात कहते हो जिसका तुम इल्म नहीं रखते। फिर उसके बाद इन्हें बताया जा रहा है अगली आयत में, या अहलिल किताबी, ए अहले किताब, कद जाअकुम, तहकीक आ गया है तुम्हारे पास, रसूलुना, हमारा रसूल, युबय्यिनु, वो खोल कर बयान करता है, लकुम, तुम्हारे लिए, अला फ़तरतिन, एक वक्फ़े के बाद, मिनर रसूल, रसूलों में से, अन तक़ूलू, कि तुम ये ना कहो, मा जाना, कि नहीं भी आया हमारे पास, मिन बशीरन, कोई खुशखबरी देने वाला, वला नसीरुम, और ना ही डराने वाला, फ़क़त जाकुम, तहकीक आ गया है, बशीरुम व नज़ीरा, और खुशखबरी देने वाला और डराने वाला, वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। अब बनी इसराइल जो है, इन्हें कहा जा रहा है, जब ये गुमराही में मुब्तला हो गए और उन्होंने अपनी किताबों को भुला दिया और दुनियादारी के पीछे लग गए, तो एक बहुत सारे वक्फ़े के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया, और इनको मुखातिब किया जा रहा है कि अल्लाह ताला ने अब एक रसूल भेज दिया है जो खोल कर हर चीज़ को बयान करता है, और बड़े वक्फ़े के बाद भेजा है, और ताकि तुम ये ना कहो कि हमें कोई खुशखबरी सुनाने वाला और डराने वाला नहीं भेजा था। तो अल्लाह ताला ने तुम्हारे पास खुशखबरी देने वाला और डराने वाला भेज दिया है। अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ पर कादिर है, कि जब अल्लाह ताला जिस तरह पहले रसूलों को भेजने पर कादिर था, इसी तरह अब भी रसूल को भेजने पर कादिर है। और जिस तरह अगर तुमने पिछले रसूलों को नहीं माना और इस रसूल को नहीं मानोगे, तो अल्लाह ताला तुम्हें सज़ा देने पर भी कादिर है। फिर उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से जो कहा है वो बयान किया जा रहा है। वे इसकाला मूसा, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ली कौम ही, अपनी कौम से, या कौमी, ए मेरी कौम, या कौम इज़्कुरू, ए मेरी कौम तुम याद करो,
نعمہ تاللہ اللہ کی نعمت کو، علیکم جو کہ تم پر کی، اس جعل جب اس نے بنائے، فیکم انبیاء تمہارے میں سے رسول، وجعلکم اور بنائے تمہارے لیے، ملوکن بادشاہ، واتاکم اور تمہیں دیا، ما لم یوتی جو کہ نہیں دیا گیا تھا، احدن کسی کو، من العالمین جہان والوں میں سے۔ تو جو نعمتیں اور جو اللہ تعالیٰ نے بادشاہت اور حکومت اس قوم کو دی تھی، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام جیسے جلیل القدر پیغمبر عطا فرمائے، اور اسی طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مصر میں بہت بڑا اقتدار جو ہے عطا فرمایا تھا، جو کہ کافی لمبے عرصے تک ان کا اقتدار جو ہے چلتا رہا، اور ان کا مصر اور ان کے گرد و نواح میں سکہ رواں تھا۔ تو یہ ان کے عروج کی کہانی حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے ان سے بیان کر رہے ہیں، اور ان سے آگے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اپنی نعمتوں کو یاد کرو جو اللہ نے تمہیں حکومت، بادشاہت اور دنیا جہان کی نعمتیں عطا کی ہیں۔ تو اب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے انہیں کہ یا قوم ادخلوا، کیا ہے میری قوم تم داخل ہو جو ارض المقدسہ، ارض مقدس میں، التی کتب اللہ علیکم کہ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، ولا ترتدوا اور نہ تم پھرنا، علی ادبارکم اپنی پیٹھوں پر، وتنقلبوا ورنہ تم پلٹو گے، خاسرین خسارہ اٹھانے والے۔ اب جب کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں فرعون کی غلامی سے آزادی دلوائی اور ان کو لے کر وہاں سے نکل گئے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے راستے میں ان پر بادلوں کا سایہ کیا اور انہیں کھانے پینے کے لیے من و سلوہ عطا فرمایا، اور 12 چشمے ان کے لیے پینے کے لیے پھوٹ پڑے۔ پانی ان کو 12 قبیلے تھے تو 12 چشمے ان کے الگ الگ اللہ تعالیٰ نے نکال دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے، اور ان کو شریعت دے دی، اور اس کے بعد انہیں حکم ہوا کہ اب آپ نزدیکی شہر جو ہے یعنی فلسطین کے علاقے میں داخل ہو جاؤ۔ تو ان لوگوں نے بجائے اطاعت کرنے کے، ان لوگوں نے پھر ماننے سے انکار کر دیا، جو ان کی جو روش چلی آ رہی تھی کہ انہوں نے اپنے انبیاء کو جھٹلایا اور بہت سے انبیاء کو انہوں نے قتل کیا، اور اسی طرح سے بے شک ان کو غلامی سے آزادی دلوائی، لیکن پھر بھی انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا انہوں نے کہا یا موسیٰ، اے موسیٰ، ان فیہا قوم جبارین، نہ بے شک اس میں ایک جابر قوم ہے، وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا ہم ہرگز نہیں داخل ہوں گے، لن ندخلها ہم ہرگز نہیں داخل ہوں گے اس میں، حتی یخرجوا منہا یہاں تک کہ وہ نکل جائیں اس سے، فَإِن یخرجوا اگر وہ نکل جائیں منہا اس سے، فَإِنَّا داخلون تو ہم پھر اس میں داخل ہوں گے۔ تو اب انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا اور کہنے لگے کہ اس میں ایک بڑی سخت قوم ہے تو ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم تو کبھی بھی داخل نہیں ہوں گے جب تک وہ وہاں سے نہ نکلیں، کیونکہ انہوں نے اللہ پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا تھا، اس لیے یہ لوگ جو تھے بزدل ہو گئے تھے، اس لیے انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ تو ان میں سے 2 ایمان والے لوگ تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے سرداروں میں سے تھے، تو انہوں نے اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی اور کہا، قال رجلان کہا 2 آدمیوں نے، من الذین ان میں سے، یخافون جو کہ ڈرتے تھے، انعم اللہ انعام کیا تھا اللہ نے، علیہما ان دونوں پر، داخل ہو جاؤ، ادخلوا علیہم البابا کہ داخل ہو جاؤ دروازے میں، فَإِذَا دَخَلْتُمُوهُ پھر جب تم اس میں داخل ہو جاؤ گے، فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ تو تم غالب آؤ گے، وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا بس اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے، ان کنتم مومنین اگر تم مومنین ہو۔ تو ان میں سے 2 افراد جو تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت سردار بنایا تھا، اور وہ 2 اشخاص جو تھے سردار، حضرت
یوشا اور کالب 2 اشخاص تھے، سردار تھے، جنہوں نے اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ آپ دروازے میں داخل ہو جاؤ اور اللہ پر بھروسہ کرو، اگر داخل ہوگے تو تم غالب ہوگے، اگر تم مومن ہو، ایمان رکھتے ہو تو تم غالب ہوگے، تمہیں بھروسہ اللہ پر کرنا چاہیے۔ لیکن ان لوگوں نے پھر بھی ماننے سے انکار کیا۔ انہوں نے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، قالوا یا موسیٰ، انہوں نے کہا اے موسیٰ، انا لن ندخلھا، ہم ہرگز نہیں داخل ہوں گے اس میں، ابداً کبھی بھی، ما داموا فیہا، جب تک کہ وہ اس میں رہیں گے، فاذھب، تو جا، انت و ربک، تو اور تیرا رب، فقاتلا، اور تم دونوں لڑو، انا ہاہنا قاعدون، ہم یہیں بیٹھنے والے ہیں، کہ تم اور تمہارا خدا جا کر لڑے اور ہم تو یہیں بیٹھے ہیں۔ تو جب جو ہے تم فتح، مطلب وہاں لڑ چکو گے، وہ جگہ فتح ہو جائے گی تو ہم آ کے داخل ہو جائیں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ آیات میں باقی کا ذکر کریں گے، کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔